اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک بہت ہی پیاری دعا بتاؤں گا جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بہت ہی کثرت سے پڑھتے تھے. تو شروع کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بکثرت یہ دعا کیا کرتے تھے. حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ دعا کثرت سے کیا کرتے تھے. اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اے ہمارے پروردگار، ہمیں دنیا اور آخرت میں خیر اور بلائی عطا فرما اور ہمیں جہنم کے عذاب سے محفوظ رکھ. یہ کتاب کا حوالہ نیچے موجود ہے. میں اپنے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ آپ دوست بھی اس دعا کو دن رات پڑھا کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.